अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल अगेन। और मैं हूं आपके उस्ताद ज़रनैन सलमान। पिछली 4 वीडियोस में हम बहुत कुछ सीख चुके हैं। आज हम सीखेंगे अगले नए 6 हरूफ जो हैं स्वाद, ज़्वाद, तोए, ज़ोए, आइन, गाइन। चलिए फिर शुरू करते हैं। ये ऐसे स्लाइटली सा गोल बनाकर फिर नीचे हाफ सर्कल ले आए हैं। ये है स्वाद। क्या है ये? स्वाद। स्वाद, स्वाद, मेरे साथ दोहराएं। स्वाद, स्वाद, स्वाद सुराही, स्वाद सुराही, स्वाद सुराही। दूसरा देखें क्या है दूसरी तस्वीर? स्वाद संदूक, स्वाद संदूक, स्वाद संदूक। और तीसरी तस्वीर पे आते हैं। ये देखें, ये सोफ़ा है लाल रंग का, ठीक है। तो स्वाद सोफ़ा, स्वाद सोफ़ा, स्वाद सोफ़ा। आप जानते हैं ना, सोफ़े पर हम बैठते हैं, हमारे बैठने के काम आता है। और संदूक में हम मुख्तलिफ़ चीज़ें रख सकते हैं, अपने कपड़े, कॉइन्स, बुक्स, कोई भी चीज़ हम इसमें रख सकते हैं, ठीक है। स्वाद सोफ़ा। अब नए लफ्ज़ पे आते हैं। ये देखें, ये बिल्कुल स्वाद की तरह इसकी शक्ल है, आप गौर से देखें। लेकिन फ़र्क क्या है कि इसके ऊपर एक नुक्ता है। उर्दू में नुक्तों से ही हमारे जो है लफ्ज़ वो तब्दील होते हैं, ठीक है ना। अब स्वाद है तो उसके ऊपर हमने ये नुक्ता डाल दिया तो ये बन गया ज़्वाद। क्या बन गया? ज़्वाद। अरेबिक में इसको हम द्वाद बोलेंगे, लेकिन उर्दू में हम इसको ज़्वाद बोलेंगे, ठीक है। देयर इज़ स्लाइटली डिफरेंस। ये है ज़्वाद। तो ज़्वाद से ये देखें, ये क्या नज़र आ रहा है आपको? बूढ़ा आदमी है ना। ये क्या, कौन है? ओल्ड मैन, बूढ़ा आदमी। तो इसको हम कहेंगे ज़्वाद ज़ईफ़, ज़्वाद ज़ईफ़। उर्दू में जो अच्छी एक लैंग्वेज जो लिखी जाती है तो उसमें हम बूढ़े को कहते हैं ज़ईफ़, ज़्वाद ज़ईफ़, ज़्वाद ज़ईफ़, ठीक है, यानी बूढ़ा आदमी। अब आप दूसरी तस्वीर देखें। ये फिर देखें, ये ज़्वाद है और ज़्वाद के बाद ये देखें क्रॉस सा बना हुआ है, क्रॉस। तो ये हमारे मैथमेटिक्स में, हमारे हिसाब में इस्तेमाल होता है। इसे हम कहेंगे ज़्वाद ज़रब, ज़्वाद ज़रब। हम जब मल्टीप्लाई करते हैं ना तो उसे ज़रब कहते हैं। इन इंग्लिश इट इज़ मल्टीप्लिकेशन, और उर्दू में ज़रब, ज़्वाद ज़रब, ठीक है जी। अब आप तीसरी पिक्चर पे आएँ, तीसरी तस्वीर पे देखें, ज़्वाद ज़ियाफ़त, ज़्वाद ज़ियाफ़त। आप ये बताएं ना, यहाँ क्या कर रही हैं सारे? दे आर टेकिंग देयर डिनर। ये अपना डिनर कर रहे हैं, मज़े से खा रहे हैं, ठीक है। टेबल के ऊपर बैठे हुए हैं सारे, पूरी फैमिली। तो फ़ीस्ट कहते हैं ना, ग्रैंड फ़ीस्ट। ज़्वाद ज़ियाफ़त, ज़्वाद ज़ियाफ़त। तो बच्चों मेरे साथ मिल के दोहराएँ। ज़्वाद ज़ईफ़, ज़्वाद ज़रब, ज़्वाद ज़ियाफ़त। अब हम नेक्स्ट तस्वीर और नेक्स्ट लेटर के ऊपर आते हैं। नया हर्फ हमारा, ये देखिए, इसकी शक्ल गौर से देखें। ये तोए है, तोए, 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 तोए तोता, तोए तोता, तोए तोता। इंग्लिश में पैरट होता है और उर्दू में तोता। देखें कितना कलरफुल है, कितना रंगीन है। इसमें सुर्ख रंग है, पीला है, नीला है। तो इट्स वेरी कलरफुल पैरट। तोए तोता। आपको पता है ना तोता कैसी आवाज़ निकालता है, टैं टैं करके। तोए तोता, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट देखें, तोए। तोए से दूसरी तस्वीर क्या है? तिफ़ल, तिफ़ल, तिफ़ल। ये छोटा एक बच्चा है जो क्रॉलिंग कर रहा है। तो इस एज के बच्चे को हम क्या कहते हैं? तिफ़ल, तिफ़ल, यस, तोए तिफ़ल, ठीक है। और अब तीसरी तस्वीर देखें, तबला, तोए तबला, तोए तबला। ये ड्रम टाइप होता है, देखें ना, ये हमारा म्यूज़िक वगैरह जब बजाते हैं तो उसमें हम ये ड्रम बजाते हैं। माउथ ऑर्गन होता है और काफ़ी इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तो उसमें तबला भी एक है। तोए तबला, ढोल की तरह का, ये देखें आप, तोए तबला। अब मेरे साथ मिलके आप दोहराएं इसको। तोए तोता, तोए तिफ़ल, तोए तबला। अब ये देखें, हमारा चौथा हमारा आज का हर्फ है ज़ोए। ये बिल्कुल तोए की तरह है, लेकिन इस पे एक नुक्ता है। मैंने आपको बताया ना, नुक्ते से फ़र्क पड़ता है हमारे अल्फाज के ऊपर, हमारे हरूफ के ऊपर। तो ये है ज़ोए, ज़ोए ज़रूफ़, ज़ोए ज़रूफ़, ज़ोए ज़रूफ़, ज़ोए ज़रूफ़, ज़ोए ज़रूफ़। अब देखिए ज़रूफ़ किसे कहते हैं?
یوٹینسلز، یہ برتن ہیں سارے ڈھیر سارے. ظروف، ظروف ہماری اچھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، لیکن عام لینگویج میں ہم اس کو برتن بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے. ظروف، ظروف، زوئے ظروف. ٹھیک ہے. اب دوسری تصویر پہ آئیں. دوسرا دیکھیں یہ کیا بنا ہوا ہے. کلاؤن. انگلش میں ہم اس کو کلاؤن بولتے ہیں نا، لیکن اردو میں ہم اس کو کلاؤن نہیں بولیں گے، اردو میں ہم اس کو بولیں گے ظریف. ظریف، ظریف ہوتا ہے مزاح کرنے والا، ہنسانے والا. جو دوسروں کو ہنسائے وہ ظریف ہوتا ہے. تو زوئے ظریف، زوئے ظریف. دوسروں کو جو ہنسانے والا ہوتا ہے اس کو ہم ظریف بولتے ہیں. زوئے ظریف، زوئے ظریف. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اب تیسری پکچر، تیسری تصویر پہ آئیں. دیکھیں یہ کیا ہے. زوئے ذل، زوئے ذل، زوئے ذل. ذل دیکھیں آپ کو شیڈو نظر آ رہا ہے نا، سایہ. تو زوئے ذل. آج کے 5ویں لفظ پہ آئیں. یہ دیکھیں اس کی تصویر دیکھیں. ایسے کر کے ایسے ہاف سرکل ہے. یہ آئین ہے. آئین، آئینک. آئین، آئینک. آئین، آئینک. آئینک سے ہم کیا کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. نظر کی عینک بھی ہوتی ہے اگر آپ کی نظر کمزور ہے تو، اور اگر دھوپ میں ہم چاہے تب بھی ہم عینک لگاتے ہیں. آپ نے گھروں میں بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارے دادا دادی یا عموماً پیرنٹس، ان کی نظر کمزور ہوتی ہے تو عینک لگاتے ہیں، اور اگر باہر جاتے ہیں دھوپ سے بچنے کے لیے تب بھی عینک لگاتے ہیں. تو آئین، آئینک. ٹھیک ہے. اب دوسری تصویر پہ آئیں. یہ کون ہے؟ عورت. آئین، عورت. آئین، عورت. آئین، عورت. اب تیسری تصویر دیکھیں کون ہے. عقاب، پرندہ. عقاب. آئین، عقاب. آئین، عقاب. آئین، عقاب. آئین، عقاب. چلے میرے ساتھ مل کے پڑھیں. آئین، آئینک. آئین، عورت. آئین، عقاب. اب آج کا چھٹا حرف دیکھیں. یہ وہی شیپ ہے اور اوپر ایک نقطہ ہے. یہ بن گیا غائن. پہلے ہم نے آئین پڑھا تھا، لیکن میں نے کہا نا کہ نقطوں سے ہمارے جو ہیں حروف، ان کی آواز بدل جاتی ہے، تبدیل ہو جاتی ہے، چینج ہو جاتی ہے. تو یہ اوپر نقطہ لگ گیا تو غائن. غائن سے کیا بنا؟ غائن، غبارہ. غائن، غبارہ. یہ غبارہ ہے، اور انگلش میں ہم اسے کہیں گے بلون. عموماً ہم جب ہماری برتھ ڈے ہوتی ہے ہم اس پہ بھی غبارے لگاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو غائن، غبارہ. آگے دیکھیں دوسری تصویر. غلیل، غلیل. غائن، غلیل. غائن، غلیل. غلیل آج کل کے دور میں تو خیر نہیں پائی جاتی. سلنگ شاٹ کہتے ہیں اسے، لیکن آج کل کے دور میں نہیں ہوتی. یہ پرانے دور میں ہوتی تھی، اولڈ ایج میں، یا ہمارے جیسے بچے، ہمارے پیرنٹس کے دور کی. اس میں یہ ہوتا تھا کہ یہ جو ہے، یہ والی جو چیز ہے، اس کے آگے چھوٹا سا پتھر یا سٹون باندھ لیتے تھے اور پھر اس کو کھینچتے تھے، جس سے وہ پتھر جا کر نشانے پہ لگتا تھا. ٹھیک ہے نا. تو غائن، غلیل. غائن، غلیل. اور اب آپ یہ دیکھو تیسری تصویر. غائن، غنچہ. غائن، غنچہ. غنچہ ہوتا ہے نا پھول کھلا ہوا، یہ پھول ہے، یہ دیکھیں. غائن، غنچہ. غائن، غنچہ. اب میرے ساتھ مل کے پڑھیں. غائن، غبارہ. غائن، غلیل. غائن، غنچہ. تو اسٹوڈنٹس آج ہم نے 6 نئے حرف پڑھے ہیں. اب ہم ان کو مل کے لکھیں گے تاکہ آپ کو لکھنا آ جائے. چلیے آپ اپنی کاپی پینسل اٹھا لیں اور میرے ساتھ لکھنا شروع کریں. یہ دیکھیں ہمارے حروف تہجی. پڑھیں. الف، علی مدہ آ، بے، پے، تے، ٹے، سے. جیم، چے، ہے، خے. دال، ڈال، زال، رے، اڑے، زے، زے. سین، شین. ٹھیک ہے. سین، شین. ٹھیک ہے. چلیں اب ہم آج کا نیا لفظ لکھتے ہیں. دیکھیں کیا تھا. یہ چھوٹا سا سرکل ایسے بنایا ہم نے، ذرا سا لمبا ہوتا ہے یہ، اور اوپر لے گئے. یہ ہمارا بن گیا سواد. یہ کیا بن گیا؟ سواد. اور بالکل اسی طرح یہ دیکھیں پھر بنایا ہم نے ایسے، اور اوپر لے گئے اور گول ہاف سرکل بنایا اور اوپر نقطہ لگا دے. یہ بن گیا زواد. سواد، زواد. اور اب یہ دیکھیں یہ کیا ہے؟ توئے. سیم اسی طرح زوئے. یہ دیکھیں ہم نے الف کی طرح لمبا کھینچا، پھر اس کو ایسے سرکل گول بنایا پیچھے کی طرف اور ایک نقطہ لگا دیا. یہ زوئے بن گیا. سواد، زواد، توئے، زوئے. اب اس کے بعد ہم نے کیا پڑھا تھا؟ آئین. آئین اینک والا. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں چھوٹا سا یوں بنایا اور پھر یہ ہاف سرکل ایسے بڑھا. آئین. ٹھیک ہے. اور غائن بھی اسی طرح ہوگا. یہ دیکھیں چھوٹا سا ایسے بنایا اور یہ ہاف سرکل، یہ ہو گیا غائن. ٹھیک ہے. تو آج کے ہم نے 6 حروف یہ تھے: سواد، زواد، توئے، زوئے، آئین، غائن. آپ سب نے لکھ لیا ہے؟ شاباش، گڈ. اور اب آپ اس کو 5 دفعہ لکھیں گے گھر میں تاکہ آپ کو اچھی طرح لکھنا آ جائے. ٹھیک ہے بچوں. آج ہم نے جو سیکھا ہے میں نے آپ کو بتا دیا کیا ہے. سواد، زواد، توئے، زوئے، آئین، غائن. ٹھیک ہے. تو
بچوں آج ہم نے سیکھا سواد سے لے کے غائن تک، سواد، زواد، توئے، زوئے، آئن، غائن۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے، اس کو لائک کریں، اور پھر مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو کون سا حرف زیادہ مزے کا لگا، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سبق میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔